السلام علیکم دوستوں، حوا الشافی میں آپ کا خوش آمدید کہتے ہیں۔ دوستوں، کہا جاتا ہے کہ دنیا کا سب سے بہترین کینو پاکستان میں ملتا ہے، اور یہ ایسا غلط بھی نہیں۔ دوستوں، مالٹے کی اس قسم کا ذائقہ لوگوں کے دلوں کو خوب بھاتا ہے، جب ہی تو ہر سال یہ اس موسم میں سب سے زیادہ فروخت ہونے والا پھل ہے، جبکہ برآمد بھی کیا جاتا ہے۔ دوستوں، کینو کا درست ذائقہ کلیورز میں کم مگر غذائی اجزاء سے بھرپور ہوتا ہے، جبکہ اس میں موجود وٹامن اسے بہترین پھل بناتا ہے۔ دوستوں، یہاں اس کے بہت سے فوائد بتائے جا رہے ہیں۔ دوستوں، جلد اور بالوں کے لیے مفید۔ دوستوں، وٹامن سی کی مناسب مقدار جسم کی دفاعی نظام کو ہی مضبوط نہیں کرتی، بلکہ یہ ایک پروٹین کولیجن کی مقدار سے مستحکم رکھنے میں بھی مدد دیتا ہے، جو بالوں اور جلد کے لیے بھی بہت ضروری ہے۔ کینو وٹامن سی سے بھرپور ہوتا ہے، جبکہ اس میں وٹامن اے بھی پایا جاتا ہے، جو بالوں کی نمی برقرار رکھنے میں مدد دیتا ہے۔ اسے دماغی افعال کو بھی بہتر بناتا ہے۔ دوستوں، کینو میں موجود مختلف اجزاء جیسے پوٹاشیم، وٹامن بی نائن اور اینٹی آکسیڈنٹس دماغ کے لیے فائدہ مند مانے جاتے ہیں۔ پوٹاشیم دماغ کی جانب دوران خون بڑھانے اور ایسا بھی سرگرمیاں بڑھانے کے حوالے سے توجہ مرکوز کرنے کے لیے ضروری ہے۔ وٹامن بی نو عمر بڑھنے سے آنے والی اس دماغی تنزلی کی روک تھام کر کے الزائمر امراض سے بچاتا ہے۔ دوستوں، اس کے علاوہ کینو میں موجود وٹامن بی چھ متلی اور ڈپریشن سے بھی بچاتا ہے۔ دوستوں، حاملہ خواتین کے لیے فائدہ مند ہے۔ دوستوں، اس میں موجود بی وٹامنز اور فولک ایسڈ دوران حمل فائدہ مند ثابت ہوتے ہیں۔ فولک ایسڈ کی کمی بچوں کے پیدائشی وزن میں کمی کا باعث بنتی ہے۔ دوستوں، خون کی شریانوں کی صحت کے لیے بھی معاون کرتا ہے۔ دوستوں، وٹامن بی چھ، وٹامن سی، پوٹاشیم اور فائبر دل کے صحت کو بہتر بناتے ہیں۔ ایک تحقیق کے مطابق، جو لوگ پوٹاشیم سے بھرپور غذا کھاتے ہیں، ان میں خون کی شریانوں کے مسائل جیسے امراض قلب یا فالج وغیرہ سے موت کا خطرہ 49% تک کم ہو جاتا ہے۔ دوستوں، معدے کو مضبوط بناتا ہے۔ دوستوں، کینو کا فائبر کے اصول کا بہترین ذریعہ ہے۔ فائبر معدے کی صحت کے لیے بہت ضروری جز ہے، جو کہ قبض، بد ہضمی اور دیگر مسائل کی روک تھام کرتا ہے۔ دوستوں، بلڈ پریشر کو نارمل کرتا ہے۔ دوستوں، اس پھل میں موجود پوٹاشیم اور نمکیات کی کم سطح خون کی شریانوں کو پھیلاتی ہے اور بلڈ پریشر کو معمول کی سطح پر رکھتی ہے۔ دوستوں، موسمی امراض سے بھی بچاتا ہے۔ دوستوں، اس پھل میں موجود وٹامن سی جسمانی دفاعی نظام کو بہتر کرتا ہے، جو کہ موسمی بیماریوں یا انفیکشن وغیرہ کے خلاف مزاحمت کرتا ہے، جبکہ کینسر کا باعث بننے والی فری ریڈیکلز کو بھی کم کرتا ہے۔ دوستوں، ایسی اور ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ سبسکرائب کرنے کے لیے ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کا بٹن ہے، اس کے اوپر کلک کر کے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ اور یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو پلیز لائک کر لیجیے، تاکہ دوسروں تک بھی ویڈیو آسان سے پہنچ سکے۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ، اور ہمارے چینل کے ساتھ بنے رہیں۔